learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह तौबा आयत 13। अल्लाह तुकातिलूना कौमा, क्या नहीं तुम जंग करोगे ऐसी कौम से, नकसू ऐमानहुम, जिन्होंने अपनी कसमों को तोड़ा, वहम्मू, और उन्होंने इरादा किया, बिइखराज रसूली, रसूल को निकालने का, वहुम बदउकुम अव्वला मर्रतिन, और पहली बार उन्होंने ही तुमसे इब्तदा की। अल्लाह ताला ने ईमान वालों को अपने दुश्मनों के खिलाफ जिहाद की तरगीब दिलाई है कि ऐ मोमिनो, तुम उनके खिलाफ जिहाद नहीं करोगे जिन्होंने तुम्हारे और अपने दरमियान तय पाने वाले मुआहिदों को तोड़ा, तुम्हारे दीन में नुक्स निकालने के लिए, और तुम्हारे खिलाफ तुम्हारे दुश्मनों की मदद की जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकालने का इरादा किया और उन्हें निकाला, और फिर उन्होंने पहली बार जंग का आगाज किया यानी बदर के दिन। अतख्शौनहुम, क्या तुम उनसे डरते हो, फल्लाहु अहक्कु, हालांकि अल्लाह ताला ज्यादा हकदार है, अन तख्शौहु, कि तुम उससे डरो, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो। अल्लाह ताला ने इसका जवाब सवालिया अंदाज में दिया है, अतख्शौनहुम, यानी क्या तुम उनसे जंग करने से डरते हो, हालांकि अल्लाह ताला ज्यादा हक रखता है कि तुम उससे डरो और जहाद को तर्क न करो। मोमिन अल्लाह ताला के सिवा किसी से नहीं डरता, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, वयख्शौनहु वला यख्शौन अहदन इल्लल्लाह, और उससे डरते हैं और अल्लाह ताला के सिवा किसी से नहीं डरते। सूरह अल अहज़ाब आयत 39। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि दो आंखें उनको कभी दोज़ख की आग नहीं छुएगी, एक वो आंख जो अल्लाह ताला के खौफ से रोई हो, और दूसरी वो जिसने अल्लाह की राह में पहरा देते हुए रात काटी हो। कातिलूहुम, जंग करो उनसे, युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु, अजाब देगा उन्हें अल्लाह, बिअयदिकुम, तुम्हारे हाथों से, वयुखज़ीहिम, और उन्हें रुसवा करेगा। अल्लाह ताला ने काफिरों के साथ जंग करने का हुक्म देते हुए उन फायदों का जिक्र फरमाया है जो जहाद के नतीजे में नसीब होते हैं। इस तरह अल्लाह ताला ने जहाद की तरगीब दिलाई है, यानी अल्लाह ताला उन्हें जख्मों से तकलीफ देगा और मौत की तकलीफ देगा। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू सईद, जो अल्लाह के रब होने पर, इस्लाम के दीन होने पर और मोहम्मद के नबी होने पर राजी हो, उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस बात पर ताज्जुब किया तो अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको दोबारा शुमार फरमाएं। आपने दोबारा ऐसा किया। फिर फरमाया, एक और बात भी है कि उसकी वजह से बंदे के जन्नत में 100 दर्जात बुलंद होते हैं, और हर 2 दर्जों के दरमियान इतना फासला है जितना आसमान और जमीन के दरमियान है। अर्ज किया, है अल्लाह के रसूल वो क्या है? आपने फरमाया, अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद। सही मुस्लिम 4879। वयुखज़ीहिम, और उन्हें रुसवा करेगा, यानी कैद और गलबे के जरिए उन्हें रुसवा करेगा। वयंसुरकुम अलैहिम, और उनके खिलाफ तुम्हारी मदद करेगा। वयशफी सुदूरा, और वो सीनों को शिफा देगा, कौम मुमिनीन, मोमिन कौम के। ये अल्लाह ताला की तरफ से बशारत भी है और वादा भी कि वो तुम्हें काफिरों पर कामयाबी नसीब फरमाएगा और गलबा अता करेगा, और अल्लाह ताला ने अपने वादे को पूरा कर दिया। वयशफी सुदूरा कौम मुमिनीन, और मोमिनों के सीनों को शफा देगा। मुसलमानों के दिलों को शिफा, ठंडक और तस्कीन इस्लाम के दुश्मनों के साथ जंग की सूरत में और दुश्मनों के जलील हो जाने की सूरत में नसीब हो सकती है। अल्लाह ताला मुसलमानों की मदद करता है तो दिलों को शिफा नसीब होती है। वयुज़हिब, और वो ले जाएगा, गैज़ा कुलूबिहिम, उनके दिलों का गुस्सा, यानी काफिरों के बारे में जो गुस्सा मुसलमानों के दिलों में होता है उसके ठंडा होने की सूरत जंग है, क्योंकि दुश्मन अल्लाह और उसके रसूल और उनके अहकामात और उनके दिए हुए दीन के खिलाफ कोशिशें करता है। उनके कत्ल, कैद और रुसवाई से मोमिनों का गुस्सा दूर होता है और उन्हें तस्कीन नसीब होती है। मुसलमानों की फतह के नतीजे में काफिरों के दिल भी इस्लाम की तरफ माइल हो सकते हैं। वयतूबुल्लाहु, और मेहरबान होगा अल्लाह, अला मन यशाउ, जिस पर वो चाहेगा। अल्लाह ताला काफिरों में से जिसे चाहता है इस्लाम कबूल करने और तौबा करने की तौफीक देता है। कुरैश के सरदारों और आम लोगों में कितने ही ऐसे हैं जिन्हें फतह मक्का के बाद अल्लाह ताला ने तौबा की तौफीक दी और वो मुसलमान हुए, जैसे उक्रमा बिन अबी जहल, अबू सुफियान और सहल बिन उमरू वगैरह। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला, कमाल हिकमत वाला है। अल्लाह ताला के अलीम होने का मतलब है कि वो सारे मामलात की हकीकत को अच्छी तरह जानता है। अल्लाह ताला हकीम है, उसके सारे इकदामात गहरी हिकमत की बुनियाद पर होते हैं, यानी वो तमाम अशिया को उनके मुकाम पर रखता है। वो खूब जानता है कि
کون ایمان لانے کی صلاحیت رکھتا ہے تو وہ اس کی رہنمائی کرتا ہے، اور کون اس صلاحیت سے محروم ہے تو وہ اس کو اس کی گمراہی اور سرکشی میں چھوڑ دیتا ہے۔ تفسیر سعدی۔ ام حسبتم، کیا تم نے گمان کیا، ان تترکو، کہ تم چھوڑ دیے جاؤ گے، ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ابھی ان لوگوں کو نہیں جانا جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا، ولم یتخذوا، اور انہوں نے نہیں بنایا، من دون اللہ ولا رسولہ ولا المؤمنین، اللہ اور اس کے رسول اور مومنوں کے سوا، ولیجتن، کوئی دلی دوست۔ یعنی کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہیں آزمائش کے بغیر ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ کیا مومن اور منافق، جھوٹے اور سچے کے درمیان فرق کرنے کے لیے کوئی عملی امتحان نہیں ہوگا کہ تمہیں حکم دیا جائے اور پھر چھوڑ دیا جائے کہ آیا تم عمل کرتے ہو یا نہیں کرتے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین۔ کیا لوگوں نے یہ گمان کیا ہے کہ وہ اس پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ وہ کہتے ہم ایمان لائے ہیں اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ اور یقیناً ہم نے ان لوگوں کو بھی آزمایا جو ان سے پہلے تھے، چنانچہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ضرور جان لے گا جنہوں نے سچ کہا، اور یقیناً وہ جھوٹوں کو بھی ضرور جان لے گا۔ سورہ العنکبوت آیت 2 اور 3۔ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ کون خالص اور سچا مومن ہے اور کون محض زبانی دعوے کرنے والا منافق ہے، لیکن وہ لوگوں پر ظاہر کرنے کے لیے ہر شخص کو امتحان میں ڈالتا ہے تاکہ یہ پتہ چل جائے کہ کون اللہ تعالیٰ کا کلمہ بلند کرنے کے لیے جہاد کرتا ہے۔ وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِن دُونِ اللَّهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنُونَ وَلِيجًا، یعنی انہوں نے کفار کو اپنا دوست نہیں بنایا بلکہ وہ اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان کو اپنا دوست بناتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کی، اللہ تعالیٰ کے لیے دشمنی کی اور اللہ تعالیٰ کے لیے اپنا مال دیا اور اللہ کے لیے ہی اس کو روک لیا تو اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا۔ ابو داؤد۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل ایمان سے محبت اور دوستی رکھتے تھے اور کافروں سے بیزاری اور نفرت کا اظہار کرتے تھے اور ان سے دشمنی رکھتے تھے۔ عطا سے روایت ہے کہ انہوں نے عبیدہ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذکر کرتے ہوئے سنا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قنوت میں یہ دعا مانگی، یا اللہ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو، مسلمان مردوں اور مسلمان عورتوں کو بخش دے اور ان کے دلوں میں الفت ڈال دے اور ان کی آپس میں اصلاح فرما دے، اپنے اور ان کے مشترکہ دشمن کے خلاف ان کی مدد فرما۔ اے اللہ اہل کتاب میں سے ان کافروں پر اپنی لعنت فرما جو تیرے رسولوں کو جھٹلاتے ہیں اور تیرے رسولوں سے جنگ کرتے ہیں۔ اے اللہ ان کے معاملات میں اختلاف ڈال دے، ان کے قدموں کو ڈگمگا دے اور ان پر ایسا عذاب نازل فرما جسے تو مجرم لوگوں سے پھرتا نہیں۔ واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ تعالیٰ اس سے پوری طرح باخبر ہے جو بھی تم عمل کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ خبیر ہے یعنی پوری طرح باخبر ہے، دلوں کے اعمال اور احوال کو بھی جانتا ہے اور ظاہری معاملات کو بھی۔ وہ اس طرح آزمائش کرتا ہے کہ حقیقت ظاہر ہو جائے۔ وہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے، اس لیے تمہیں تمہارے اعمال کی پوری جزا دے گا۔ ما کان للمشرکین، مشرکوں کے لیے نہیں ہے، ان یأمروا، کہ وہ آباد کریں، مساجد اللہ، اللہ تعالیٰ کی مسجدوں کو، یعنی عبادات اور نیکیوں کے ذریعے سے مساجد کو آباد کریں، کیونکہ وہ اپنے کفر کا اقرار کرتے ہیں۔ کیسے ممکن ہے کہ جو مسجدیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بنائی گئی ہوں انہیں مشرک آباد کریں؟ وہ آباد اس کو نہیں رکھ سکتے۔ یہاں مسجد سے مراد مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ ہے۔ مساجد اللہ تعالیٰ کی ذکر کے لیے ہوتی ہیں اور اللہ کے سوا ان میں کسی کا نام نہیں لیا جا سکتا، تو کیسے ممکن ہے کہ ان کی تعمیر میں وہ لوگ حصہ لیں جو اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہوں؟ مساجد کی تعمیر کا حق اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھنے والوں کا ہے، تو کیسے ممکن ہے کہ تعمیر کا حق انہیں دے دیا جائے جن لوگوں کی زندگیاں ایمان کی بجائے کفر کی گواہی دے رہی ہوں؟ شاہدین، شہادت دینے والے ہیں، علی انفسہم، اپنے آپ پر، بالکفری، کفر کی، یعنی جب وہ اپنے کفر کی گواہی دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی مسجدوں کو تو ایمان والے ہی آباد کرتے ہیں، اعمال کی بنیاد ایمان پر ہے اور کافر ایمان نہیں رکھتے، پھر وہ اللہ کی مساجد کو آباد کرنے کا دعویٰ کیسے کر سکتے ہیں جبکہ ان کے اعمال کی بنیاد یعنی ایمان ہی نہیں؟ اولئک، یہی لوگ ہیں، حبطت اعمالہم، جن کے سارے اعمال ضائع ہو گئے، وفی النار ہم خالدون، اور وہ ہمیشہ آگ ہی میں رہنے والے ہیں۔ اعمال کی جزا کا انحصار اللہ تعالیٰ اور روز آخرت پر ایمان ہے، اور مشرک تو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے تھے اور اللہ تعالیٰ پر ایمان کے معاملے میں ان کا تصور ہی غلط تھا، لہٰذا ایمان نہ لانے کی وجہ سے ان کے اچھے اعمال ضائع ہو گئے، اور شرک اور بد اعمالی کی وجہ سے ہمیشہ ان کو دوزخ میں رہنا ہوگا، اس سے کبھی باہر نہیں نکل پائیں گے، اس لیے کہ ان کے پاس ایسا کوئی عمل نہیں ہوگا جو ان کے لیے سفارشی بن سکے اور انہیں وہاں سے نکلوا سکے۔ اپنے کفر اور نافرمانیوں کی وجہ سے وہ ہمیشہ آگ میں ہی رہیں گے۔ اعمال وہی قابل اعتبار ہیں اور عبادت بھی وہی قابل قبول
ہے جس کی بنیاد درست عقیدے پر ہو. جس کا عقیدہ درست نہیں اس کے اعمال کیسے پھل پھول سکتے ہیں. عقیدے کی غلطی اعمال کو ضائع کروا دیتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح عقیدے پر قائم رکھے اور صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.